अल्लाह रब्बुल इज्जत ने शाहरा छोड़िए कभी शमला छोड़िए फरमाया तोरे मुझे हर कोई अमल कर दे हां तो मार देगा और फरमाया वाह हुआ मुझने सुभान अमल चंगे चकरे जिंदगी सारे अमल गुजारे आप की मौल करें अगर सोए अमला में जिंदगी गुजारो अच्छा क्या इसकी फरमाया फला मतलबना हो हलाल तैयबा फरमाया फिर तोरे तखना माने तोरे मेरे दोबारा जिंदगी दे माने चुके سبحان اللہ سبحان اللہ کوئی خرچہ سکتا نہیں ہو سبحان اللہ کوئی خرچہ نہیں بلکہ اچھا رہتے رہتے ہیں ہندو سبحان اللہ کو نوے دیکھیا نوے درجات بلند اور یہ جس جماعت واسطے حاضر ہوئے ہیں عیسیٰ نے ثواب سے کیا تنازع ثواب سامنے بھی سے اپنے جوان میں ثواب پہنچ میں سکتے ہیں مولے کریم صاحب سلمان فرمان پاکیلہ زندگی جہاں سونے اللہ نے زندگی گزاری ہے سلمانوں کے پیارے پاکوں کے بلاو ورکسو اور امر سونا ہوتا قبول ہے جہاں سینے سے رچ عشق رسول اگر سائن جو محبت ہے پھر ہر عمل قبول ہے سرکار کی محبت پہلے تو جو فرما جو مولے کریم نے اشارت رکھی ہے فرما ہو مومن مومن ایک اور سوچے مومن ہوئے یا سب سب اللہ نے پیار محبت جو قربان سب کچھ سرکار کی قربان کیا ہے جان کی قربان نہیں اور مال بھی قربان بطن بھی قربان اولاد بھی قربان جائے اللہ نے پیارے محبوب کو سب کچھ کی طرح قربان آپ ہی شہر رکھنا ہے ایمان وہ مومن ہے اور اللہ نے حاضر لے احساس کی کوئی کہ سائن کی محبت ہے سرکار کا عشق آپ نے سینے میں پالے کیونکہ ہر وقت اللہ والا جو اگر مقام ملے کوئی آپ کو سرکار سرکار مدینہ اور اس راستے سرکار بولا حضرت علی سید حضرت علی رحمت اللہ تعالی آپ شاہ فرمان نتی حب دینا سکرانی ہوئے حب رسول علی سبحان آپ شاہ فرمان نتی حب محمد جنا کا دکھائے اور تو تک
انتقال ہے منتقلی ہے اس جان دوسرے جان اے موت مٹ جانا کا نام ہے یہ تو بتا قربان جانا اللہ کے پیارے نبی بس اس بات آپ کا کے پاس لگے حضرت خواجہ نظام الدین باوجھا سبحان اللہ تعالی اے پیرا مغیرا کو دولت دے تے پیرا مغیرا سبحان اللہ مدد اللہ والا کی جان پا اور جو مدیا سے پیشوا مولانا اشرف صحابی صاحب اپنی کتاب البلاغ میں پورا واقعہ بیان کرتا ہے حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمتہ اللہ تعالی آپ مثال تحت کری لے فرمایا انہیں کرایا میرا جنازہ پڑیسی حضرت شاہ رخ لے آ نوری حضوری رحمت اللہ تعالی اور میرا جنازہ کس وقت ہو جائے میں نے تنظیم کو پہلے لحظ رکھنے کو پہلے میرے کمانہ کو سلام میرے نام تھا انہوں نے اٹھایا میں ہوں پہلے حضور دل سن ایسے لوگ نظر نام نہیں پڑ گئی مجھے جنازہ نام نہیں پڑ گیا حضور دینا ساری گل ہے نا سرکار نہیں کرتا اتنے کرا رہے کمر ایسے کرنا پڑے باہر لڑا Thank you.
آپ شہادت ہے اس نسبت کے نال حاضر نواز اللہ رب العزت کی حاضری میں